گہرے پانی کی چادر پہ لیٹی ہوئی جل پری اپنے آئینہ تن کی اریانیوں کے تکلم سے نا آشنا، موج زلف آب رواں سے لپٹ کر، موج زلف آب رواں سے لپٹ کر ہواؤں کی سرگوشیاں سنتے رہنے میں مشغول تھی۔ ناگہاں نیلگوں آسمان میں اڑتے ہوئے دیوتا نے زمین پر جو دیکھا، زمین پر جو دیکھا تو پرواز ہی بھول بیٹھا، نظر جیسے شل ہو گئی۔ اڑنا چاہا مگر خواہش بے ایمان بدن میں قیامت مچا دی، مگر وصل کیسے ممکن ہو کہ وہ دیوتا آسمانوں کا بیٹا ہوا۔ جل پری کا تعلق زمین سے، سو خواہش کے عن قریب نے آسمانوں اور زمین کے کہیں درمیان سرزمینوں کی مخلوق کا روپ دھارا۔ بہت کھولتی خواہشوں کے تلاطم سے سرشار نیچے اترنے لگا۔ اس قدر دودیاں خوش نما ہنس کر اپنی جانب لپکتے ہوئے دیکھ کر مسکرائی، مگر اس کی یہ مسکراہٹ ہنسی بننے سے قبل ہی چیخ میں ڈھل گئی۔ اس کا انکار بے سود، وحشت سراسیمگی اجنبی پھڑپھڑاہٹ میں گم ہو گئی۔ آہ و زاری کے باوصف مضبوط پر اس کا سارا بدن ڈھل چکے تھے، اجلی گردن میں وحشت زدہ چونچ اتر چکی تھی۔ اس کے آنسو سمندر میں شبنم کی مانند حل ہو گئے، سسکیاں تند موجوں کی آواز میں بے صدا ہو گئیں۔ ہنس اپنے لہو کی دہکتی ہوئی وحشتیں نیم بے ہوش خوشبو کے رس سے بجھاتا رہا، اور پھر اپنے پیاسے بدن کے مساموں پہ بھیگی ہوئی لذتوں کی تھکن اوڑھ کر اڑ گیا۔ جل پری گہرے نیلے سمندر کی بیٹی، اپنے مفتوح و نامنتظر کوکھ میں آسمان اور زمین کے کہیں درمیان رہنے والوں کا بے شجر و بے نسب ورثے کا بوجھ تھامے ہوئے آج تک رو رہی ہے۔